बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। एक तो सबसे पहले जिस खबर पे हमने इख्तिताम किया था पिछला वीलॉग के अमेरिका की जानिब से जिन पाबंदियों को मैंने रिपोर्ट किया था, मैंने उस वक्त भी यही कहा था कि पाकिस्तान पे पाबंदियाँ नहीं लगनी चाहिए। पाकिस्तान पुरअमन लोगों का मुल्क है और पाकिस्तान अपने दिफा का हक़ रखता है। ख़ित्ते में जो है वो ताकत का तवाज़ुन बिगड़ना नहीं चाहिए और इसके लिए पाकिस्तान जो है वो अपनी एक दिफाई सलाहियत रखता है ताकि अगर कोई और मुल्क पाकिस्तान पर अटैक करे या करने का सोचे तो पाकिस्तान अपना मुकम्मल दिफा कर सके। अब यही मौक़िफ़ जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी दिया है। उमर अयूब साहब का और जुल्फ़ी बुखारी साहब का इसमें स्टेटमेंट भी आ गया है और बड़ा क्लियर स्टेटमेंट है उनका इस बारे में। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यही मौक़िफ़ रखा है कि जो पाबंदी लगी है, यानी मैं आपको उनकी खबर पढ़ के सुना देता हूँ। जुल्फ़ी बुखारी ने कहा, फिर उमर अयूब ने भी कहा, तो एक जैसी बातें हैं। उन्होंने कहा अमेरिका की जानिब से पाकिस्तान के बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम में मदद फराहम करने वाली 4 पाकिस्तानी कंपनियों पर पाबंदी आयद करने की हम मुखालफत करते हैं और पाकिस्तान के जोग्राफियाई पोजीशन की वजह से यह ज़रूरी है कि पाकिस्तान अपनी कौमी खुद मुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हमेशा मुनासिब इक़दामात करे। ये बदकिस्मती की बात है कि अमरीकी सदर जो बाइडन की हुकूमत अपने आखिरी वक्त में भी दोहरा मेयार बरकरार रखे हुए है। अब ये इस हुकूमत की बहुत बड़ी नाकामी है, नालायकी है, लेकिन इसका जो नुकसान है वो पाकिस्तान को होगा। और ये तसलसल के साथ अमेरिका की ये पॉलिसी रही है कि पाकिस्तान के दिफाई मामलात को कमज़ोर करता है और इंडिया पे और बाकी मुल्कों के ऊपर वो ऐसी सख्ती नहीं करता। ईरान और पाकिस्तान के बारे में अमेरिका की ज़रा पॉलिसी थोड़ी सी मुख्तलिफ है। अब नाज़रीन, दूसरी एक और बड़ी खबर ये है कि खैबर पख्तूनख्वा की जो गवर्नमेंट है उन्होंने ये क्लियर कर दिया है कि जो 200 लापता अफराद थे हमारे, उनमें से कुछ लोग बाजियाब होना शुरू हो गए हैं। कुछ के बारे में पता चला कि वो जेलों में मौजूद हैं। यानी ये पहले दिन पता चलना चाहिए था जब उन्हें अदालत में पेश किया जाता। हो सकता है कुछ लोगों को बाद में जेल इंतज़ामिया के हवाले किया गया हो सकता है कुछ लोगों को अदालत में पेश ना किया गया हो या कहीं और उनको हफ्ते बेजा में रखा हो, और कुछ लोग हो सकता है कि वो ज़ख्मी होने के बाद या दीगर सूरत से गुजरने के बाद वो अब मंजर आम पर आ रहे हों। बहरहाल, या कुछ लोग हो सकता है कि उनको पहले ही अब छोड़ दिया गया हो इतने दिन रखने के बाद। लेकिन जो भी है उसकी तफसीलात अभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने नहीं बताई। उन्होंने बताया कि जो 200 लापता अफराद थे 3 हफ्ते गुजरने के बाद अब 146 के करीब मंजर आम पर आ गए हैं। और मुकम्मल तफसीलात तो उन्होंने नहीं बताई, लेकिन ये बताया कि अब भी हमारे 54 ऐसे अफराद हैं जिनकी तलाश जारी है और ना वो हमें जेलों में मिल रहे हैं, ना उनके घर वालों को उनका कुछ पता है और अभी उनकी समझ नहीं आ रही है। खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने यह डाटा जारी किया है। दूसरी जानिब जर्नलिस्ट मोतीउल्लाह जान साहब एक डाटा लेकर आए हैं, क्योंकि वो पहले दिन से इस पर काम कर रहे हैं, इस्लामाबाद में मौजूद हैं और उन्हें इस सिलसिले में अगवा भी कर दिया गया था सिक्योरिटी इदारों की जानिब से, और बाद में उनके ऊपर एक बड़ा भोंडा और गंदा सा मुकदमा भी डाल दिया था कि जनाब ये कोई आइस का नशा लेकर जा रहे थे। हालांकि पूरा पाकिस्तान मोतीउल्लाह जान को जानता है, स्पेशली इस्लामाबाद में हम सारे सहाफ़ी तो अच्छी तरह जानते हैं। आप इख्तलाफ कर सकते हैं मोतीउल्लाह जान से या उनके पॉइंट ऑफ व्यू से, लेकिन ये बात आप नहीं कर सकते। अच्छा, इसमें मोतीउल्लाह जान साहब ने जो डाटा फराहम किया उसके मुताबिक 26 नवंबर का जो कत्लेआम है उसमें पिम्स और पुली क्लिनिक अस्पताल के रिकॉर्ड, इन रिकॉर्ड्स के मुताबिक 134 जख्मियों में से 84 लोगों को गोलियां लगी हैं। यानी अब अता तारड़ और बाकी लोगों का स्टेटमेंट कहां जाएगा, हुकूमत का बयानिया अब कहां जाएगा? यानी यहां साफ वो बता रहे हैं कि 84 अफराद ऐसे हैं अस्पताल रिकॉर्ड के मुताबिक जिन्हें गोलियां लगी है। 134 लोग जख्मी आए थे, 12 शोहदा इनसे अलग है और जो लोग दूसरे अस्पतालों में जख्मी होकर गए वो भी अलग है, और जो लोग अस्पतालों में नहीं जा सके डायरेक्ट वापस भाग गए अपने घरों की तरफ, अपने इलाकों की तरफ, चाहे उन्हें गोली लगी या नहीं लगी, वो अलग है, और जो लोग लापता हैं वो अलग है। तो ये है अब तक की पूरी सूरत हाल। तो अगर ये कहा जाए कि 100 से ज़्यादा लोगों को गोली लगी है तो इस डाटा को देखते हुए तो आप ये क्लेम कर सकते हैं और इसके बिल्कुल इम्कानात मौजूद हैं। नाज़रीन, प्रेशर जो है वो इंटरनेशनल लेवल पे काफ़ी बढ़ता चला जा रहा है। इस हवाले से एक और बड़ी आम खबर मेरे पास आई है। ये जी ताबिश तौफीक साहब हैं कनाडा में और बड़े एक्टिव आदमी हैं ओवरसीज़ पाकिस्तानियों में। इन्होंने मुझे उनके जो फॉरेन ऑफिस है उनका लेटर भेजा है और उन्होंने भी कनाडा की जो गवर्नमेंट है उन्होंने इनसे रब्ता करके यकीन दिलाया पाकिस्तान में इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों के हवाले से, जो इलेक्शन में धांधलियाँ हुई हैं उस हवाले से, और वहाँ के जो ओवरसीज़ हैं वो कोशिश कर रहे हैं कि कैनेडियन पार्लियामेंट के अंदर इसके ऊपर बाकायदा ब्रीफिंग करवाई जाए। और उसके लिए आने वाले 1-2 हफ्ते बहुत इंपॉर्टेंट है अभी, क्योंकि क्रिसमस की छुट्टियाँ शुरू हो चुकी हैं। उस वजह से कुछ चीज़ें खटाई का शिकार है, लेकिन कुछ डेवलपमेंट्स ऐसी हैं जो क्रिसमस से पहले हो जाएंगी, आपके सामने आ जाएंगी, और कुछ ऐसी हैं उनमें से एक ये लेटर भी अभी आपके सामने आ गया है। और आने वाले दिनों में ये जब इन की पार्लियामेंट्स के अंदर ये मामला जाएगा, चाहे वो अमेरिका में जाए, चाहे किसी और मुल्क में जाए, चाहे वो
یہاں پہ کینیڈا میں جائے تو اس کا امپیکٹ پاکستان کے اوپر آئے گا. اور دوسری ایک اور خبر ہے میرے پاس, وہ یہ ہے کہ کچھ لوگ پاکستان آ رہے ہیں آنے والے دنوں میں. یہ بہت امپورٹنٹ لوگ ہیں اور یہ اوورسیز پاکستانی ہیں, اور وہ یہاں پہ کچھ بڑی اہم ملاقاتیں کریں گے. میں آپ کو پھر بتا رہا ہوں کہ یہ وہ اوورسیز پاکستانی ہیں جن کے زیادہ نام مشہور نہیں ہے, لیکن ان کا کام بہت مشہور ہے, اور یہ بڑے تگڑے لوگ ہیں. انہوں نے پاکستان میں جو نظام ہے اس کو پہلے بھی سمجھانے کی کوشش کی تھی کہ یہ لڑائی آپ نہیں لڑ پائیں گے, اور پاکستان میں آپ یہ نہ کریں, اس کا نقصان ہوگا, عالمی سطح پہ بھی ہوگا اور پاکستان کے اندر بھی ہوگا, اور اب نقصان حد سے زیادہ بڑھ چکا ہے. اب ان لوگوں سے خود رابطہ کیا گیا ہے. ان میں سے کچھ لوگ جو ہیں وہ پاکستان آنے والے ہیں, اور وہ آ کر پاکستان میں کچھ اہم ترین لوگوں سے ملاقاتیں کریں گے. ممکن ہے ان میں سے کچھ لوگوں کی ملاقات شاید عمران خان صاحب سے بھی کروائی جائے, کیونکہ یہ لوگ چاہتے ہیں کہ پاکستان واپس نارمل صورتحال میں چلا جائے. پاکستان میں عوام کے اندر جو بے چینی ہے وہ ختم ہو جائے. جو ایک مار دھاڑ اور پکڑ دھکڑ کا ایک جنگی ماحول پاکستان میں چل رہا ہے, ظلم اور فسطائیت کا, وہ ختم ہو جائے. کیونکہ چیزیں نارمل ہوں گی تو پاکستان دوبارہ ٹریک پہ چڑھے گا, اور پاکستان تب تک ٹریک پہ نہیں چڑھے گا کیونکہ پہلے انہوں نے کوشش کی تھی, لیکن نظام نے اپنی خواہش پوری کر کے دیکھ لی. 1.5 سال کا رگڑا کھانے کے بعد اب دوبارہ ان لوگوں کو خود رابطہ کیا گیا ہے سسٹم کی جانب سے, اور بڑے اہم لوگوں نے ان سے رابطہ کیا ہے ٹاپ پہ, اور یہ لوگ اب آ رہے ہیں اور آ کے ملاقاتیں کریں گے. میں ان کے نام بھی جانتا ہوں, لیکن ابھی ان کے نام بتانا مناسب نہیں ہے. آنے والے دنوں میں آپ پاکستان میں جب یہ لوگ آئیں گے, ملاقاتیں ہوں گی, مجھے خبریں ملیں گی, میں آپ کو بتاؤں گا کہ چیزیں کس طرف کو جا رہی ہیں اور ہونے کیا والا ہے. اس کی بنیاد پہ ہم اپنا تجزیہ قائم کر پائیں گے آنے والے دنوں میں. امریکہ سے ناظرین جو خبر ہے وہ پھر اسی طرح کی ہے. ایسا لگتا ہے کہ رچرڈ کو اب مزہ آنا شروع ہو گیا ہے. اسے اس بات کی سمجھ آ گئی ہے کہ وہ انہیں چڑھا رہا ہے اور وہ شاید سچویشن کو انجوائے کر رہا ہے. دیکھیں, میں نے کچھ جو رچرڈ کو بہت قریب سے جاننے والے لوگ ہیں ان سے میں نے پوچھا, میں نے کہا جی یہ کیوں پیچھے پڑ گیا ہے؟ کیونکہ ابھی اس نے عمران خان صاحب کی ٹویٹ جو میں نے آپ کو پچھلے ویلاگ میں پڑھ کے سنایا, ان کا پورا سٹیٹمنٹ 26 نومبر کے حوالے سے, 9 مئی کے حوالے سے, الیکشن میں دھاندلی کے حوالے سے, عدلیہ کے حوالے سے, میڈیا کے حوالے سے, انہوں نے بڑی ڈیٹیل سٹیٹمنٹ دی ہے عمران خان صاحب نے. اور میں حیران ہو رہا تھا کہ ایک قیدی جس کا فیصلہ محفوظ کیا گیا ہے وہ اتنا اپنی پچ سے باہر نکل کے کیسے کھیل سکتا ہے. یعنی اگر میں کرکٹ کی زبان میں بولوں تو وکٹ بھی خراب ہے, کرکٹ کی زبان میں بولوں تو بال بھی 1.5 فٹ سوئنگ ہو رہا ہے, اور شین وون جیسا لیگ سپنر لگا ہوا ہے, اور کپتان جو ہے وہ پھر بھی باہر نکل کے مار رہا ہے. تو یہ اس وقت آپ کو سمجھ نہیں آتی جب آؤٹ ہونے کا بہت زیادہ خطرہ ہو. تو عمران خان صاحب وہ خطرہ اٹھا رہے ہیں اور رسک لے رہے ہیں. ایسا لگتا ہے کہ انہوں نے اپنی کشتیاں جلائی ہوئی ہیں. اب اس کو جو وہ ٹویٹ تھا جو بڑا سخت ٹویٹ ہے, اس کو رچرڈ نے جو ہے وہ ری ٹویٹ کر دیا, اور اس کے علاوہ اس نے ایک اور ٹویٹ کیا اور اس میں اس نے حیرت کا اظہار کیا, اور اس نے کہا کہ دیکھیں 10 ملین اس کے ویوز ہوئے ہیں, ایسا کبھی نہیں ہوا. اور اس کو اس بات کا آئیڈیا ہو رہا ہے کہ جو موقف میں لے رہا ہوں پاکستانی پورے کے پورے اس کے ساتھ کھڑے ہیں, اور 10 ملین ویوز بلا وجہ اسے نہیں ملے ہیں رچرڈ کو. تو رچرڈ جو ہے وہ اب مجھے لگتا ہے اس کو مزہ آنا شروع ہو گیا, اسے سمجھ آ گئی ہے کہ سارے چور ڈاکو اکٹھے ہو گئے, انہوں نے رجیم چینج آپریشن تو کر دیا ہے, لیکن عوام کے اندر ان کی مقبولیت کوئی نہیں ہے, اور عوام کے اندر جو مقبول لیڈر ہے وہ جیل کے اندر ہے. اور ویسے بھی امریکہ میں جو اب حکومت بن رہی ہے وہ امریکن ڈیپ سٹیٹ کے خلاف بن رہی ہے. امریکہ کے اندر جو حکومتیں رجیم چینج کرنے والا سارا جو نظام ہے اس کے خلاف امریکہ میں بڑے لمبے عرصے کے بعد, یا میں نے تو اپنے پورے کریئر میں پہلی مرتبہ دیکھا ہے کہ کوئی امریکن صدر جو ہے وہ امریکن اسٹیبلشمنٹ کو شکست دے کر اقتدار میں آیا. تو اب وہ ویسے ہی اسٹیبلشمنٹ سے نفرت کرتے ہیں. تو چاہے وہ امریکن اسٹیبلشمنٹ ہو چاہے کہیں باہر کی ہو, تو اس کا رد عمل تو پاکستان پہ آئے گا. اب اس سے پہلے کہ وہ رد عمل آئے, میرے خیال میں پاکستان میں بڑے اقدامات پاکستان کی مقتدرہ کو لینے پڑیں گے, اور نہ صرف پاکستان کی مقتدرہ کو لینے پڑیں گے, کچھ اور بھی چیزیں اور ڈیولپمنٹس آپ ہوتی ہوئی دیکھیں گے. اب ایک ہی رستہ ہے پاکستان کی گورنمنٹ کے پاس کہ امریکہ میں بھی ٹویٹر بند کر دے جا کے. یعنی وہاں تو بند نہیں کر سکتے نا, پاکستان میں تو کوئی بندہ ٹویٹ کرتا ہے اس کو پکڑ کے سارے خاندان سمیت اندر کر دیتے ہیں. بچیوں کو اٹھا کے اندر کر دیا, خواتین کو اٹھا کے اندر کر دیا, لوگوں کو اٹھا کے جیلوں میں ڈال دیا, لوگوں کو اٹھا کے اغوا کر لیا. وہ اویس یونس ہے, ایک پولیٹیکل کارکن ہے, سارا پاکستان جانتا ہے کہ وہ پڑھا لکھا انسان ہے, اس کا ایک نظریہ ایک آئیڈیالوجی ہے عمران خان کی, اس کے ساتھ وہ کھڑا ہے. یہ اس کا رائٹ ہے, وہ ادھر کھڑا ہو یا ادھر کھڑا ہو, آپ زبردستی اسے کہیں کھڑا ہونے پر مجبور نہیں کر سکتے. ایک پڑھا لکھا سلجھا ہوا نوجوان ہے, اور اس نے کبھی بھی اخلاق سے گری ہوئی بات نہیں کی. اس بندے کو اٹھا کر غائب کیا ہوا ہے, پچھلے 2 ہفتے سے زیادہ ہو گئے. کس جرم میں اس کو اغوا کیا ہوا ہے؟ کیا کیا اس نے ایسا؟ کیا وہ کوئی منشیات اسمگلنگ کرتا ہے, یا وہ کوئی دہشت گرد ہے, یا کہیں اس نے بم پھاڑ دیا ہے؟ ابھی احسان اللہ احسان اس کے بارے میں جو سٹیٹمنٹ آیا میں پڑھ کے حیران ہو گیا. یہ
ایک ریٹائر بریگیڈیئر ہیں محمود شاہ صاحب، انہوں نے اسٹیٹمنٹ دیا اور ہلا کر رکھ دیا پورے پاکستان کو، اور مجھے تو بہت شرم آئی ہے اسٹیٹمنٹ سننے کے بعد۔ انہوں نے کہا جی احسان اللہ احسان نے سرنڈر کیا ہوا تھا، اور کسی آئی ایس آئی کے کرنل صاحب نے کہا کہ جی مجھے احسان اللہ احسان نے کہا جی کہ مالی مدد بھی دی جائے اور مجھے سیکیورٹی بھی فراہم کی جائے، اور پھر انہوں نے بعد میں بتایا اپنی اسی ویڈیو میں کہ پھر انہوں نے اس کو یہاں سے بھگا دیا۔ اب وہ جو اینکر سوال کرنے والی ہیں وہ حیران ہو رہی تھی کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک میجر نے ایک کرنل نے بھگا دیا، یہ کیسے ہو سکتا ہے۔ وہ جو ریٹائر بریگیڈیئر صاحب ہیں انہوں نے پھر آگے بتایا جی کہ آرمی یا آئی ایس آئی سے کیسے کوئی بھاگ سکتا ہے، تو اس کو بھگا دیا، اور ابھی جو ہے وہ اس کو سمجھا دیا اور اس کو بھگا دیا، اور وہ ابھی ترکی میں اور میرے خلاف بیان بھی دیتا رہتا ہے۔ تو اس نے کہا جب میں جنرل باجوہ کے ساتھ بعد میں کبھی بیٹھا ہوا تھا تو آئی ایس آئی کے بارے میں کوئی بات ہو رہی تھی، تو آئی ایس آئی کے سینئرز بھی بیٹھے ہوئے تھے، تو جب جنرل باجوہ کو آئی ایس آئی کے بارے میں کوئی بات کی گئی تو جنرل باجوہ نے ان کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ ان سے تو احسان اللہ احسان بھی مینج نہیں ہوا، اور یہ بات جنرل باجوہ نے ہنستے ہوئے کہی تھی۔ تو وہ ایسا لگتا ہے اس اسٹیٹمنٹ سے کہ وہ اپنی شرائط پہ آیا تھا اور پیسے اور سیکورٹی اس نے مانگی تھی اس کے بدلے میں، اور اس کے اوپر پاکستان کے نظام کو یا ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو یہ لگتا تھا کہ یہ ہمارے قتل کیے ہوئے ہیں، ابھی تو اس سے ہمیں بہت ساری انفارمیشن لینی ہے، بہت سارے اور معاملات ہیں، تو ہم اسے کیسے پروٹوکولز دے سکتے ہیں۔ لیکن پھر اس کے بعد خبر آتی ہے کہ احسان اللہ احسان گرفتار ہو گیا، پھر بعد میں خبر آتی ہے جی احسان اللہ احسان فرار ہو گیا، اور آج تک ہمیں کچھ پتہ نہیں چلا۔ جنرل باجوہ نے بقول بریگیڈیئر محمود شاہ صاحب کے ہنستے ہوئے ڈی جی آئی ایس آئی کے ساتھ مذاق کیا تھا کہ ان سے تو احسان اللہ احسان مینج نہیں ہوا۔ تو یہ ناظرین ایک چیز ہے جو میں پڑھ رہا تھا اور سن رہا تھا تو مجھے بڑی تکلیف ہوئی، تو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ اب میں اس کے اوپر اور کیا کہوں، یعنی ایسی چیزیں پڑھنے اور سننے کے بعد زیادہ تکلیف ہوتی ہے کہ جن لوگوں نے پاکستانیوں کو اتنی تکلیف دی ان کے ساتھ جو ہے وہ کس طرح معاملہ کیا گیا اور اس معاملے کا نتیجہ کیا ہے۔ ناظرین ایک چیز اور ہے، خبر ہے یہ کہ جو پاکستان کا الیکٹرانک میڈیا ہے اس کے کچھ کرتا دھرتا ہے، ایون پرنٹ میڈیا اور الیکٹرانک میڈیا کے، ان کے رابطے ہوئے ہیں بڑی ہائی لیول کے اوپر اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، اور وہاں پہ بڑی ڈیپ ڈسکشن کے نتیجے میں کچھ چیزیں سامنے آئی ہیں۔ ایک تو انہیں بتایا گیا ہے اسٹیبلشمنٹ کو کہ جناب آپ جب میڈیا کے اوپر اتنا سخت ڈنڈا رکھیں گے اور ہماری رسی کو اتنا ٹائٹ کر دیں گے اور ہم بول نہیں پائیں گے تو ہماری کریڈیبلٹی کم ہو جاتی ہے، تو جب ہماری کریڈیبلٹی کم ہو جاتی ہے تو لوگ سوشل میڈیا پہ شفٹ ہو جاتے ہیں۔ تو سوشل میڈیا کے اوپر جانے کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ الیکٹرانک میڈیا کو کس کے باندھ دیا گیا، اس کی وجہ سے سوشل میڈیا زیادہ اوپر گیا، تو سوشل میڈیا کا نیریٹو زیادہ پاپولر بھی ہوا۔ اگر ہماری رسی اتنی سخت نہ ہو، ہمیں تھوڑی ڈھیل دی جائے، ہمیں اجازت دی جائے کہ ہم کھل کر بات کر سکیں کچھ حد تک، تو سوشل میڈیا کچھ حد تک ڈاؤن ہو جائے گا۔ اب آپ پچھلے چند دنوں سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کا نام لینا یہ الاؤڈ ہو چکا ہے، ان کے اوپر ڈسکشن کرنا الاؤ ہو چکا ہے، سخت سوالات اپوزیشن اور حکومت دونوں سے اب کیے جا سکتے ہیں، تو آہستہ آہستہ تھوڑا سا روم کریٹ کیا جا رہا ہے۔ لیکن کیونکہ اس میڈیا نے عمران خان صاحب کو اتنا زیادہ مارا ہے کہ اب سارا میڈیا ڈرا ہوا بھی ہے، اور وہ عمران خان صاحب کی سائڈ لیتے ہوئے بھی ڈرتا ہے کہ اگر عمران خان صاحب آ گئے تو اب ہماری شامت ہے، انہیں یہ لگتا ہے، میڈیا کو یہ لگتا ہے، اور لوگ ویسے ہی میڈیا سے متنفر ہو گئے ہیں۔ تو اب جناب یہ سوشل میڈیا کا شکریہ ادا کرنا چاہیے پاکستان کے الیکٹرانک میڈیا کو اور جو روایتی میڈیا ہے اسے، وہ اس لیے کہ سوشل میڈیا کے دباؤ کی وجہ سے انہیں کچھ حد تک ان کی آزادی جو ہے وہ واپس مل رہی ہے، تو یہ ایک اچھی بات ہے اور انہیں کھل کر بات کرنی چاہیے ان ایشوز کے اوپر جو ایشوز عوام کے دل کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ عمران خان صاحب نے کچھ مہلت دے دی ہے لگ بھگ 10 دنوں کی سول نافرمانی کی تحریک چلانے کے لیے، اور عمران خان صاحب نے جو مہلت دی ہے یہ ایک ٹیکنیکل چیز بھی ہے، شاہ محمود قریشی صاحب نے بھی یہی مشورہ دیا تھا کہ ابھی اس کو آپ روک لیں۔ وجہ یہ ہے کہ دسمبر کا مہینہ ختم ہو رہا ہے، سال کا اختتام ہے، یہاں پہ ڈیٹا کلیکشن ہونی ہے، تو اس ڈیٹا میں حکومت بتائے گی جی ہمیں تو ریمیٹنسز زیادہ آ گئی ہیں پچھلے سال کی نسبت، تو عمران خان صاحب نے کیسی کال دی ہے، پچھلے سال کم تھی اس سال زیادہ ہیں، تو یہ ان کی 15 دن کی کال کے کھاتے میں ڈال کے انہوں نے عمران خان صاحب کی جو موو ہے اس کے اوپر انہوں نے پروپیگنڈا کرنا تھا۔ ایک تو یہ ٹیکنیکل ریزن بھی ہے، تو اگر جنوری سے یا 1 جنوری سے یہ مہم شروع کریں گے تو زیادہ بہتر انالیسز ہو سکے گا کہ پچھلے سال جنوری میں کتنی ریمیٹنسز آئیں اور اس سال جنوری میں کتنی ریمیٹنسز آئیں، تو وہاں پہ جو فرق آئے گا وہ بڑی کلیئرٹی کے ساتھ یہ بتائے گا کہ پاکستان یا پاکستانیوں نے جو اوورسیز پاکستانی ہے انہوں نے عمران خان صاحب کا موقف سنا ہے یا عمران خان صاحب کا موقف نہیں سنا ہے، یہ تب پتہ چل جائے گا۔
नाज़रीन, पाकिस्तान में जहाँ बहुत सारे शोबे इस हुकूमत ने तबाह किए हैं, वहाँ पे एक टेलीकॉम सेक्टर है जिसको बहुत बुरी तरह तबाह किया है। ये टेलीकम्युनिकेशन कंपनीज जो काम करती हैं पाकिस्तान में बहुत सारी हैं, जिनके आप ये इस्तेमाल करते हैं, इनके मोबाइल फ़ोन्स, इनके नेटवर्क्स आप इस्तेमाल करते हैं, तो ये एक बड़ी मेजर इन्वेस्टमेंट होती है किसी मुल्क के अंदर। दुनिया के जिस भी मुल्क में आप जाएँ तो आपको बड़ा फास्ट इंटरनेट मिलता है, बड़ी अच्छी सर्विसेज मिलती हैं, बड़ी अच्छी कवरेज आपको मिलती है। बदकिस्मती से पाकिस्तान में ऐसा नहीं है, क्योंकि यहाँ पे जो है वो हर काम करने के लिए बहुत सारे, आपको पता है कि बहुत सारी खिड़कियों में से गुजरना पड़ता है, बहुत सारे लोगों को बहुत कुछ खिलाना पड़ता है, फिर जाके यहाँ पे काम होता है, फिर ठीक आदमी को ठीक जगह पे बिठाया ही नहीं जाता। जिस सीट के ऊपर आप देखते हैं कोई ना कोई मंजूर नज़र आदमी लाकर बिठा दिया जाता है। आजकल रिटायर्ड लोगों को लगाने का एक बहुत बड़ा ट्रेंड चला हुआ है पाकिस्तान में, और बहुत तेज़ी से वो ट्रेंड तरक्की कर रहा है। पाकिस्तान के टेलीकॉम सेक्टर की सरमायाकारी में मुसलसल दूसरे साल कमी आ रही है। जब से ये हुकूमत आई है, जो टेलीकॉम सेक्टर है वो लगातार नीचे जा रहा है। अब हुआ यह है कि पिछले 3 साल में 1.5 अरब से 1 अरब और 65 करोड़ डॉलर तक ये पहुंच गया था, और अब जो है वो 76 करोड़ डॉलर पे आ गई है। यानी ये सरमायाकारी आधी से भी कम हो गई है। जो इस साल है, साल 2023 और 24, इसमें सरमायाकारी कम होकर 76 करोड़ और 50 लाख डॉलर रह गई है। इससे पिछले साल में ये 77 करोड़ डॉलर रह गई थी। 2020-21 में जब इमरान खान साहब की हुकूमत थी 2021-22 में, तो उस वक्त ये नीचे से 1 अरब डॉलर से बढ़ते बढ़ते ये पहुंच गई थी 1 अरब 65 करोड़ डॉलर तक। यानी इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में ये जो सेक्टर था ये ऊपर की तरफ जा रहा था, और अब पीडीएम के दौरे हुकूमत में ये नीचे गया, फिर उससे अगले साल और नीचे गया, और अब जो ये साल है इसमें ये और नीचे चला गया, और आधे से भी नीचे टेलीकॉम सेक्टर जो है उसके अंदर मुकम्मल तौर पे एक तबाही हुई है, और इमरान खान साहब के दौर में होने वाली तरक्की को रिवर्स कर दिया गया है इस दौर में। नाज़रीन, एक और खबर है, और ये रियाजुल हक साहब हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, इन्होंने इस खबर को शेयर किया हुआ है। काबीना ने बड़ी खामोशी से एक बड़ी डील की मंजूरी दी है। ये डील क्या है? रेकोडेक मंसूबे में सऊदी अरब को 15% शेयर्स जो हैं वो फरोख्त करने की मंजूरी दे दी गई है। सऊदी अरब ने रेकोडेक मंसूबे में शेयर्स की फरोख्त के लिए $540 मिलियन 2 किस्तों में देने की पेशकश की थी। $330 मिलियन की पहली किस्त की अदायगी डील पर दस्तखत होते ही 10% शेयर्स की हवालगी कर दी जाएगी, और दूसरी किस्त $210 मिलियन बाद में आएगी। 540 में से 330 पहले आएगी, और 540 में से 210 बाद में आएगी, और फिर बाकी के जो 5% शेयर्स हैं वो भी दे दिए जाएंगे। तो इस तरह जो रेकोडेक के 15% शेयर्स हैं, जो हुकूमत के शेयर्स हैं, वो अब दे दिए जाएंगे सऊदी अरब को, और दिए जाएंगे कितने में? $540 मिलियन के अंदर। ये तो अरबों डॉलर्स के हैं, ये ज़खायर तो अरबों डॉलर के हैं, और ये पाकिस्तानी कौम के ज़खायर हैं। तो सऊदी अरब को ये इतने कम पैसों में कैसे जा रहे हैं? क्या इसको चेक किया जा सकता है, या इसके ऊपर कोई तहकीकात होनी चाहिए, या इसकी तफसीलात सामने आनी चाहिए? क्योंकि रियाजुल हक साहब के बकौल बड़ी खामोशी के साथ कैबिनेट ने यह किया है, और इस पैसे को मौजूदा हुकूमत सरमायाकारी करार दे रही है। यानी घर के असासे बेच देना सरमायाकारी नहीं होती। ये होता यह है कि आपने अपने घर का सामान बेच दिया और कुछ पैसा ले लिया और अपना वक्त गुजार लिया, फिर आपने कुछ और बेचा और पैसा ले लिया और अपना वक्त गुजार लिया। हम इस पॉलिसी के ऊपर चल रहे हैं। इन्वेस्टमेंट उसे कहते हैं कि सऊदी अरब यहां आता, फैक्ट्रियां लगाता, सऊदी अरब यहां आता, यहां पे नए काम करता, नई चीजें लेकर आता, नई टेक्नोलॉजी लेकर आता, नया बिजनेस होता, बहुत सारे लोगों को इंप्लॉयमेंट मिलती। लेकिन ये हो ये रहा है कि हमारा जो असासा है, जिससे हमें पैसा आ सकता है, जिससे हम बहुत पैसा कमा सकते हैं, हमने वो पूरा का पूरा असासा जो हमारे पास था उसका 15% सऊदी अरब को दे दिया है। अच्छा, ये पहले भी हमने बहुत सारा दिया हुआ है। ये कोई आधा जो है वो उन कंपनीज के पास है 50%, और जो बाकी था उसमें से आधा बलूचिस्तान की गवर्नमेंट के पास है, को बाकी थोड़ा बहुत जो है वो वफाकी हुकूमत के पास है। तो उसका एक बड़ा हिस्सा जो है वो सऊदी अरब को दे दिया गया, और बहुत सस्ता दे दिया। अगर मैंने एक अल्लामा इकबाल का एक फारसी का शेर था कि कौम फरोख्तन वचे अर्जा फरोख्तन, कि कौम बेच दी और इतनी सस्ती बेच दी। तो ये हमारा असासा है, हम बड़े फ़ख्र से इसको बताते थे रेकोडेक को, लेकिन रेकोडेक का 15% बहुत सस्ता, ऐसा लगता है कि बहुत सस्ता बेच दिया है। ये मामला पहले सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में भी रह चुका है। मेरे ख्याल में इसके ऊपर कोई ना कोई कहीं ना कहीं से आवाज़ उठनी चाहिए, और अगर ऐसा है तो अपोजिशन को चाहिए कि कौमी असम्बली में इसके हकायक पूछे, सेनेट में इसके हकायक पूछे, और इसकी तफसीलात मंगवाई जाए कि ये कितना बनता है, कितने पैसों का था, कितने पैसों में दिया है। ये सारी तफसीलात सामने आनी चाहिए। अब तक के लिए इतने, अपना ख्याल रखिएगा, अपने इस चैनल का भी। अल्लाह हाफ़िज़।